بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ڈیلی محمد کے ناظرین کے لیے ہم آج بہت ہی پیاری ویڈیو لائے ہیں. آج ہم اپنے دوستوں کو بتائیں گے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے کلام سے محبت کرتے ہیں, وہ اسے خوبصورت انداز میں پڑھنا چاہتے ہیں یا پھر اسے لکھنا چاہتے ہیں, اگر وہ عشق کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرماتا ہے اور ان کے ہاتھ اور زبان میں برکت فرماتا ہے. آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کر رہا ہوں, جس ویڈیو میں ایک شخص 11 کلمے اگٹھی باندھ کر اسے قرآن پاک کو لکھ رہا ہے. آپ دوست اس کی خوشخطی بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ہر لفظ اپنی جگہ پر مکمل موجود ہے اور خوبصورت لکھا ہوا موجود ہے. دوستو, قرآن پاک سے محبت کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اسے ڈیلی پڑھا جائے, اسے سمجھا جائے, علماء کرام کے پاس بیٹھا جائے اور ان سے پوچھا جائے کہ اس میں ہمارے متعلق جو لکھا ہے وہ لکھا کیا ہے. جب آپ لوگ یہ کریں گے, جب آپ اللہ کے کلام سے محبت کریں گے تو اللہ بھی آپ کو نوازنا شروع کر دے گا. میں اس شخص کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جس نے محنت کر کے یہ سیکھا کہ قرآن پاک کو لکھتے کیسے ہیں, اتنا خوبصورت کیسے لکھتے ہیں. میں اپنے تمام چاہنے والوں سے گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو آگے شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.